أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم عزیز طلباء و طالبات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں اینگلو اردو ہائی اسکول اردو میڈیم سے مورنیا سہیل احمد آپ کی خدمت میں جماعت 11 مضمون عربی سبق نمبر 3 جس کا نام ہے الحصان المسحور قسط 5 لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آج 18 ستمبر ہے، سال ہے 2020۔ عزیز طلباء و طالبات، اس سے پہلے کی 4 قسطوں میں ہم نے اسی سبق کے متعلق سیکھا، پہلے الفاظ معانی، اس کے بعد اس سبق کے عبارت اور اس کا ترجمہ ہم سیکھتے گئے۔ آج بھی ہم ایک اور پیراگراف لے کر حاضر ہوئے ہیں آپ کے سامنے اس سبق کا، تو چلیے ہم عبارت اور اس کے ترجمے کی طرف چلتے ہیں۔ آگے چلنے سے پہلے یہ بات عرض کر دوں کہ آپ لوگوں میں سے بہت سے طلباء و طالبات ایسے ہیں جو ہوم ورک کمپلیٹ نہیں کر رہے ہیں اور نہ مجھے واٹس ایپ پر بھیج رہے ہیں، تو ان سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنا ہوم ورک مکمل کر لے اور تیار رکھیں اور واٹس ایپ کے ذریعے مجھے اس کا پک بھی بھیج دیں تاکہ میں مطمئن ہو جاؤں کہ آپ اپنے گھر پر بھی کام کر رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ وقت گزر جائے اور اسکولیں کھل جائیں اور جب آپ اسکول میں حاضر ہو اس وقت آپ کا ہوم ورک نہ ہوا ہو اور ہوم ورک نہ ہونے کی وجہ سے آپ کی پڑھائی کے اندر دشواریاں پیدا ہو۔ اس لیے آپ سے عاجزانہ مؤدبانہ درخواست ہے کہ آپ اپنا کام گھر پر رہ کر مکمل کریں۔ آئیے چلتے ہیں ہم سبق اور اس کے عبارت اور اس کے ترجمے کی طرف۔ یہ اسکرین پر ہمارا سبق موجود ہے، گزشتہ قسط کے اندر جو ہم نے آخری پیراگراف پڑھا تھا یہاں پر وہ پہلی سطر کے اندر ہے۔ فقال الامیر الحسن ایها الغول ارجو ان تدلنی علی مکان حصان المسحوری، ترجمہ تھا کہ امیر حسن نے کہا کہ اے دیو تو مجھے جادوئی گھوڑے کی جگہ بتلا۔ آگے عبارت ہے فقال الغول ارجع الى بلادک ایها الامیر، دیو نے کہا اے امیر تو اپنے ملک کی طرف لوٹ جا، یعنی دیو نے کیا کہا امیر حسن سے کہ تو جہاں سے آیا ہے وہیں واپس چلا جا۔ فَإِنَّ زَوْجَ أَبِيكَ تُرِيدُ لَكَ الْمَوْتَ فِي أَرْضِنَا الَّتِي لَا يُسَلِّمُ فِيهَا إِنسَانٌ، یہ لا يَسْلَمُ ہے لیکن یہاں پڑھیں گے لا يُسَلِّمُ، ترجمہ ہوگا بے شک تیرے باپ کی بیوی ہماری زمین پر تیری موت چاہتی ہے جہاں کوئی انسان سلامت نہیں، یعنی دیو نے امیر حسن سے یوں کہا کہ تو جس مقصد کو لے کر آیا ہے وہ تو سمجھ رہا ہے، حقیقت حال یہ ہے کہ تیرے والد کی جو دوسری بیوی ہے یعنی نئی ملکہ
वो ये जानती है कि इस ज़मीन पर आने वाला इंसान कभी सलामत वापस नहीं लौटता, मार दिया जाता है, इसलिए वो अपनी दुश्मनी को निकालने के लिए और तुझे अपने रास्ते से हटाने के लिए इस शहर के अंदर यानी इस मुल्क के अंदर, हमारे देवों के मुल्क के अंदर जादुई घोड़े का जिगर लेने के बहाने से भेजा है ताकि तू यहाँ पहुँचे और तू ख़त्म कर दिया जाए और वो वहाँ पर तेरी मौत से मुतमईन हो जाए। وَإِنْ كَانَتْ لَا يُحِبُّ إِلَّا مُخَاطَرَاتَ بِنَفْسِكَ، ترجمہ ہوگا، اور اگر تو خطرات کو پسند کرتا ہے یعنی پرخطر راستوں کو پسند کرتا ہے، فَأَمَامَكَ فِي الطَّرِيقِ أَخِي الْكَبِيرِ أَخِي الْكَبِيرُ، تو تیرے سامنے میرے بڑے بھائی کا راستہ ہے، یعنی جو دیو ہے وہ امیر حسن سے یوں کہہ رہا ہے کہ اگر تو خطروں سے کھیلنا پسند کرتا ہے اور مشکل حالات کا سامنا کرنا پسند کرتا ہے تو یہاں سے آگے اور جلا جا جہاں میرا بڑا بھائی تجھے ملے گا اور وہی تیرا کام کر دے گا۔ بینی و بینہ سفر واحد یوم واحد، میرے اور اس کے درمیان ایک دن کا سفر ہے، یعنی جو اس دیو کے پاس امیر حسن پہنچے تھے وہاں سے لے کر اس دیو کا بڑا بھائی جو تھا دیو، دوسرا دیو، اس کے درمیان میں ایک دن کا سفر تھا۔ وَهُوَ يَدُلُّكَ عَلَى مَا تُرِيدُ، اور وہی تجھ کو بتائے گا جو تو چاہتا ہے، یعنی جادوئی گھوڑے کی جگہ۔ سافر الامیر حسن یوما کاملا، پھر امیر حسن نے پورا ایک دن سفر کیا۔ ثم شاهد على بعد غبارا يملأ الفضاء الواسع، پھر امیر حسن نے دور فضا میں غبار اڑتے ہوئے دیکھا۔ فخاف اشد الخوف، اور وہ بہت زیادہ ڈر گیا، امیر حسن بہت زیادہ ڈر گیا۔ وملأ القلب الرعب، اور اس کے دل میں ایک طرح کا ڈر پیدا ہوا۔ ولكنه تشجع حتى انكشف الغبار، لیکن وہ ڈرا نہیں یہاں تک کہ غبار ہٹ گیا۔ فظهر غول عظيم الجسم، یہاں پر عزیز طلبہ و طالبات یہاں پر غور کریں، عبارت میں آپ کو دکھ رہا ہے قزہر، یہ جو ہے یہاں پر قاف ہے شروع میں، یہ جو ہے وہ قاف ہے، در حقیقت یہ ٹائپنگ مسٹیک ہے، یہاں پر حقیقت میں وہ قاف نہیں ہوگا، یہاں پر فا آنا چاہیے۔ تو آپ بھی جب لکھو اس کو کاپی کے اندر عبارت کو، اس وقت آپ فا لکھنا، قاف مت لکھنا۔ فظهر غول عظيم الجسم، پھر ایک بڑے جسم والا دیو ظاہر ہوا۔ منظره مخيف جدا، وہ منظر بڑا ڈراؤنا تھا۔ فبدأه الأمير بالسلام، امیر حسن نے اسے سلام کیا۔ قائلا له، پھر اس سے کہا، ان اخاك يسلم عليك، امیر حسن نے کیا کہا بڑے دیو سے، ان اخاك يسلم عليك، آپ کے بھائی نے آپ کو سلام کہا ہے۔ ويوصيك بأن تدلني على الحصان المسحور، اور مجھے
ये कहा है कि आप मुझे जादुई घोड़े की जगह बताएं, और मुझे ये कहा है कि आप मुझे जादुई घोड़े की जगह बताएं। फिर आगे बड़े देव से अमीर हसन की क्या बातचीत हुई वो आगे इंशाअल्लाह हम सीखेंगे। अब आइंदा किस्त के अंदर हम आगे का सबक लेकर हाज़िर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आज यौम जुमा है, जुमा का दिन है, दुरूद शरीफ की कसरत रखें। ऐसे रोज़ाना दुरूद पढ़ने चाहिए 100 से ज़्यादा मरतबा, लेकिन जुमा के दिन इसकी तादाद बढ़ा देनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम पर बहुत एहसानात है, उन एहसानात का हम हक अदा नहीं कर सकते। हाँ, इतना तो कर सकते हैं कि उनकी बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना पेश कर सके। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।